My name is Abdul Sattar, lecturer in Political Science, गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज बोधन। आज हम इस वीडियो में जदीद हिंदुस्तानी सियासी मुफक्किर जवाहरलाल नेहरू के बारे में पढ़ेंगे। जवाहरलाल नेहरू का इंट्रोडक्शन इस तरह से है। जदीद हिंदुस्तान के मामार पंडित जवाहरलाल नेहरू 14 नवंबर 1852 ईस्वी को इलाहाबाद में कश्मीरी ब्राह्मण ख़ानदान में पैदा हुए। इनके वालिद मुमताज़ मुजाहिदे आज़ादी मोतीलाल नेहरू थे और इनकी वालिदा का नाम स्वरूप लाल था। नेहरू ने इब्तदाई तालीम इलाहाबाद में हासिल की और इब्तदाई तालीम की तकमील के बाद वो बरतानिया के हारो और कैम्ब्रिज जैसे आला तालीमी इदारों में आला तालीम हासिल किए। यहीं पर उनकी ज़हनी तश्कील अमल में आई। बरतानिया में अपने क़याम के 7 बरसों के दौरान वो मशहूर मुफक्किरीन जैसे जॉर्ज बर्नार्ड शॉ, बर्ट्रैंड रसेल और लास्की जैसे मशहूर मुफक्किरीन से मुलाकात हुई और इन सब ने नेहरू की आज़ाद ख़याली लिबरल थॉट को परवान चढ़ाने में मदद दी। तालीम की तकमील के बाद वो हिंदुस्तान वापस आए और हिंदुस्तान की कौमी तहरीक में सरगर्म हिस्सा लिया। इसी तरह से वो तिलक और एनी बेसेंट की शुरू करदा होम रूल तहरीक में शामिल हुए। महात्मा गांधी के साथ सरगर्म सियासत से वाबस्ता होकर अपने आप को मुल्क व कौम की खिदमत के लिए वक्फ की। तहरीक अदम ताउन के दौरान उन्हें जेल भेज दिया गया। 1923 ईस्वी में वो कांग्रेस के जनरल सेक्रेटरी बने और कई बरसों तक इस ओहदे पर फाइज रहकर कांग्रेस और तहरीक आज़ादी की नज़रियाती तश्कील किए। 1929 ईस्वी में कांग्रेस के लाहौर इजलास के वो सदर मुंतखब हुए। इसी इजलास में हिंदुस्तान के लिए मुकम्मल आज़ादी का मुतालिबा किया। 1930 ईस्वी में शहरी नाफरमानी तहरीक के आगाज़ के बाद नेहरू को जेल भेजा गया और 1931 ईस्वी में गांधी इरविन मुआहदे के बाद जेल से रिहा किए गए। अगस्त 1942 ईस्वी में हिंदुस्तान छोड़ दो करारदाद की मंजूरी के साथ ही नेहरू को गिरफ्तार करके इन्हें 1945 ईस्वी तक किला अहमदनगर में नज़रबंद किया गया। सितंबर 1946 ईस्वी में वो पहली अबूरी हुकूमत तश्कील दिए। आज़ादी के बाद वह आज़ाद हिंदुस्तान के पहले वज़ीर आज़म बने। मई 1964 ईस्वी में अपनी मौत तक वो इस ओहदे पर फाइज कायम रहे। कांग्रेस पार्टी और हुकूमत हिंदुस्तान में गांधी के बाद उनके ख़त का कोई दूसरा फ़र्द नहीं था। जदीद हिंदुस्तान की तश्कील उनकी फ़िक्र, नज़रियात और इनकी ज़हानत की आइनादार है। आलमी सियासत में नेहरू कद आवर रहनुमा थे। तदब्बर फ़रास्त में कोई रहनुमा इनके हम असर नहीं था। वह हरकियाती शख्सियत के मालिक थे। जदीद हिंदुस्तान की तारीख़ शायद उन जैसा कोई और क़ायद पैदा करे। इसी तरह से हम उनका इंट्रोडक्शन के बाद हम उनके जो अहम तसानीफ़ है उस पर डिस्कस करेंगे। तो देखिए, ग्लिम्पसेस ऑफ वर्ल्ड हिस्ट्री, डिस्कवरी ऑफ इंडिया एंड ऑटोबायोग्राफी, इस तरह से नेहरू के 3 तसानीफ़ान जो अहम हैं। ये ऑटोबायोग्राफी ये ख़ुतूत का मजमुआ है जो नेहरू ने अपनी बेटी इंदिरा गांधी को लिखे थे। इस तरह से नेहरू का सियासी फ़लसफ़ा के बारे में पढ़ेंगे। पॉलिटिकल फ़िलासफ़ी ऑफ नेहरू। तो देखिए, नेहरू रिवायती मानों में कोई सियासी फ़लसफ़ी या मुफक्किर नहीं थे, बल्कि वह एक फ़िक्री सियासतदान थे जिन्होंने अमली सियासत को नज़रियाती आहंग और फ़िक्री असलूब अता किए। मग़रिब के तालीम याफ्ता होने की वजह से वो मग़रिब व मशरिक़ी
اقدار کا امتزاج تھے۔ وہ ہندوستانیت کے ساتھ ساتھ مغربیت کی یکساں طور پر نمائندگی کرتے تھے۔ ان کی خوش لباسی، گفتگو، معاملہ فہمی اور ان کا عوامی احساس انہیں جدید مفکر اور عملی فلسفی بنا دیتا ہے۔ نہرو کی سیاسی فکر کے اہم اجزاء حسب ذیل ہیں: تصور جمہوریت، کانسیپٹ آف ڈیموکریسی، جمہوری اشتراکیت، ڈیموکریٹک سوشلزم، غیر جانبداریت، نان الائنمنٹ، اینڈ لاسٹ ون از بین الاقوامیت یا پھر پنچ شیل، انٹرنیشنلزم اینڈ پنچ شیل۔ اس طرح سے نہرو کی فکر ان اہم اجزاء پر گھومتی ہے جس میں تصور جمہوریت، جمہوریت پسند، جمہوری اشتراکیت، غیر جانبداریت اور بین الاقوامیت اور پنچ شیل۔ اس طرح سے نہرو نے اپنے نظریات میں، اپنی فکر میں قومی سطح پر ہی نہیں بلکہ بین الاقوامی سیاست میں بھی اہم رول ادا کیا ہے۔ تو اس طرح سے جمہوریت ہندوستان میں جمہوری ملک اور جمہوری اشتراکیت کے نظریات کو ہندوستان کی حالات کے حساب سے ہندوستانیوں میں اپنی فکر کے ذریعے جو ہے نا نہرو نے ہندوستانیوں کو عطا کی ہے، جس کی وجہ سے نہ صرف ہندوستانیوں کو ہی بلکہ بین الاقوامی سطح پر نان الائنمنٹ موومنٹ، غیر جانبدار تحریک ابتدا کرتے ہوئے دنیا کو پہلی جنگ عظیم، دوسری جنگ عظیم کے بعد دنیا دو مخالف سمت، دو بلاکس جیسے ایک سرمایہ دار اور کمیونزم، سرمایہ دار ممالک کی باغ دوڑ امریکہ کے ہاتھ میں اور کمیونزم کی باغ دوڑ رشیا کے ہاتھ میں، روس کے ہاتھ میں۔ اس طرح سے دنیا جو ہے نا دو حصوں میں تقسیم ہو چکی تھی، جس کی وجہ سے ملک میں، دنیا میں سرد جنگ جیسا ماحول پیدا ہو چکا تھا۔ اس طرح کے جنگ جو ہے نا، جنگ جیسے تیاریاں، جنگ نہ ہوتے ہوئے بھی جنگ جیسے تیاریاں، خوف تھا، تمام دنیا کے ممالک میں خوف تھا، جس کی وجہ سے وہ کسی نہ کسی ایک بلاک میں شامل ہو کر اپنے آپ کو بچانا، تحفظ کرنا چاہتے تھے۔ لیکن نہرو کی بین الاقوامی قائد کا کام کرتے ہوئے دنیا کو جو ہے نا ایک ایسے نظریہ فکر عطا کی، جس کی وجہ سے جو ہے نا جو دنیا تیسری دنیا یعنی تیسری ورلڈ، تھرڈ ورلڈ جیسے ماحول کو یا پھر جنگ جو ورلڈ وار تھرڈ ہونے سے روکا، یعنی کہ جو دنیا میں جو سرد جنگ جیسا ماحول تھا اس کو جو ہے نا کم کرنے کے لیے یا پھر اس کو ختم کرنے میں نان الائنمنٹ موومنٹ، نہرو کی فکر جو ہے نا اہم ثابت ہوئی، جس کے بعد نہرو صرف قومی پسندیدہ لیڈر نہیں بلکہ بین الاقوامی پسندیدہ لیڈر کے طور پر جانے لگے۔ دنیا میں ان کی قائد سے بہت متاثر تھے، جس کی وجہ سے بین الاقوامی سیاست میں بھی ان کو اہم مقام حاصل تھا، جو بین الاقوامی سیاست میں بھی نہرو نے اپنی شخصیت کا اثر چھوڑے ہیں، جس کی وجہ سے دنیا آج بھی انہیں یاد کرتی ہے۔ اسی طرح سے ہم تصور جمہوریت اس سے پہلے کے ویڈیو میں پڑھ چکے ہیں۔ اب نیکسٹ ہم جمہوری اشتراکیت کے بارے میں یعنی ڈیموکریٹک سوشلزم، نہرو کی ڈیموکریٹک سوشلزم کیا ہے اس کے بارے میں۔ جمہوری اشتراکیت پڑھنے سے پہلے ہم فرسٹ یہ جانیں کہ اشتراکیت کیا ہے۔ تو دیکھیے، اشتراکیت وہ نظریہ یا تحریک ہے جو پیداوار اور تقسیم کے بنیادی وسائل کو اجتماعی ملکیت اور جمہوری نظام کے تحت لا کر ذاتی منافع کی بجائے مجموعی مفاد کے لیے استعمال کرنا چاہتی ہے۔ کیا ہے جمہوری اشتراکیت کے معنی؟
وہ نظریہ یا تحریک ہے جو پیداوار اور تقسیم کے بنیادی وسائل کو اجتماعی ملکیت اور جمہوری نظام کے تحت لا کر ذاتی منافع کی بجائے مجموعی مفاد کے لیے استعمال کرنا چاہتی ہے۔ یہ اشتراکیت کے معنی ہوئے۔ تو اسی طرح سے اشتراکیت سوشلزم لفظ انگریزی لفظ سوشلزم سوشیوس سے ماخوذ ہے، جس کے معنی سماج کے ہیں۔ تو دیکھیے دنیا 20ویں صدی کے وسط میں دنیا دو مخالف سمت، ایک کمیونزم اور ایک سرمایہ دار ممالک میں تقسیم ہو چکی تھی، جس کی وجہ سے اس طرح کا ماحول پیدا ہوا کہ جنگ ہونے والی ہے۔ تو اسی کی وجہ سے یعنی کہ جنگ ہونے والی اس طرح کا ماحول پیدا ہوا تھا، تو دنیا پہ جو جواہر لال نہرو کی جو نان الائنمنٹ موومنٹ کی وجہ سے تیسری دنیا کے ممالک دو بلاکس میں جوائن ممبر ہونے کی بجائے غیر جانبداریت کو اپناتے ہوئے جو ہے نا سرد جنگ کے ماحول کو کم کرنے میں یہ اشتراکیت، نہرو کی اشتراکیت کا جو نان الائنمنٹ تھاٹ تھا اس میں ممبر بننے لگے، جس کی وجہ سے ممالک میں جو چھایا ہوا سرد جنگ کا ماحول ختم ہوا، اور اس نہرو کی اس قائدانہ اس لیڈرشپ کی وجہ سے بین الاقوامی سیاست میں نہرو نے ہندوستان کے لیے ایک مؤثر نظریہ ڈیموکریٹک سوشلزم کا نظریہ انتخاب کیا، اور انہوں نے جمہوری اشتراکیت کے اوپر اپنا نظریہ پیش کیا۔ تو دیکھیے نہرو شروع سے روس کے قریبی رہے ہیں، روس کے انقلاب سے بے حد متاثر رہ چکے ہیں۔ انہوں نے سوویت یونین کو نئی تہذیب بھی کہا تھا ان کے انقلاب کے وقت۔ وہ 1927 عیسوی میں روس کا دورہ بھی کیے تھے، اور ان پر روس کا اتنا اثر ہوا کہ وہ ایک اشتراکی ان کو اشتراکی کہنے لگے، لیکن نہرو نے روسی اشتراکی یا پھر مارکسی اشتراکیت کو اڈاپٹ کرنے کے بجائے، یعنی کہ روسی نظریے کو مارکسی نظریے کو اپنانے کے بجائے انہوں نے ہندوستانی مسائل اور حالات کے مطابق ایسے نظریے کی وکالت کی جس میں سیاسی لبرلزم اور اشتراکیت کا امتزاج تھی۔ اس طرح عملی طور پر وہ پرامن اشتراکیت اور فیبینی اشتراکیت کے حامی تھے۔ تو دیکھیے یہاں پر فیبین سوشلزم سے مراد انگلستان میں اجتماعیت پسندوں نے 1884 عیسوی میں اپنی ایک جماعت فیبین سوسائٹی کے نام سے قائم کی، جس میں جارج برنارڈ شاء، سڈنی اینڈ بیٹرائس ویب، ایچ جی ولسن اور پروفیسر لاسکی جیسی مشہور ہستیاں شامل تھیں۔ اس فیبین سوشلزم نے مارکس کے نظریات کو باطل قرار دیا۔ فیبین سوسائٹی نے مارکسی نظریے کو غلط کہا، یہ تشدد کرانے والا نظریہ ہے کہا۔
اشتراکیت صرف انقلابی ذرائع سے ہی قائم کی جا سکتی ہے۔ اس سوسائٹی کے اراکین نے یعنی کہ اشتراکیت اکارڈنگ ٹو مارکسزم انقلابی ذرائع تشدد سے کی جاتی ہے۔ یعنی کہ مارکسزم کا نظریہ کیا ہے؟ یعنی کہ دو بلاکس، یعنی کہ جو مزدور مارکسزم میں مزدوروں کی تعداد زیادہ ہوں گی اور جو سرمایہ دار افراد کم ہوں گے، جس کی وجہ سے دونوں بلاکس یعنی جد و جہد یعنی کہ کلاس وار ہوں گی، یعنی کہ امیر اور غریب مزدور کے درمیان جو ہے نا جنگ ہوں گی، جس میں جو ہے نا امیر یعنی کہ سرمایہ دار لوگوں کی دولت مند افراد کی تعداد کم ہوتی ہے، جس کی وجہ سے جو ہے نا مزدوروں کی تعداد زیادہ ہوتی ہے، جس کی وجہ سے جو ہے نا کیا ہوتا ہے، یہ زیادہ تعداد والے کم تعداد ہونے کی وجہ سے ان کے درمیان جنگ ہوتی ہے، جس کی وجہ سے کم تعداد کی وجہ سے امیر یعنی کہ سرمایہ دار کی جو ہے نا خاتمہ ہو جاتا ہے، جس کے بعد جو ہے نا غیر طبقاتی سماج بنتا ہے۔ اس بات کو جو ہے نا فیبین سوشلزم پسند نہیں کیا، کیونکہ وہ تشدد کے خلاف تھے۔ تو اسی طرح سے انہوں نے فیبین سوشلزم کے ذریعے سوسائٹی کے ذریعے یہ کہا کہ فیبین سوسائٹی کے اراکین نے معاشرے کا ایک نامیاتی آرگن تصور پیش کیا۔ وہ یہ واضح کیا کہ موجودہ سماجی خرابیاں طبقہ واری کشمکش کے ذریعے نہیں بلکہ مملکت کے ذریعے ہی دور ہو سکتی ہے۔ انہوں نے سرکاری احکام مزدوروں اور دوسرے طبقوں کو اپنے خیالات سے متاثر کرنے کے لیے تقریر و تحریر کے ذریعے جو ہے نا لوگوں تک پہنچائے۔ یعنی کہ جو کمیونزم کے جو تھاٹ تھا اس کو جو ہے نا جنگ کے بغیر بھی جو ہے نا ہم جو ہے نا پورے طبقوں کو ملا کر ہم اچھی طرح سے جو ہے نا مملکت کو چلا سکتے ہیں بول کر جو ہے نا ایک سوشلزم کا نظریہ پیش کیا، جس کو ہندوستان کے جواہر لال نہرو نے اس فیبین سوشلزم کو بے حد پسند کرتے ہوئے وہ اپنے ہندوستان کے لیے اپنی قائدانہ صلاحیت کے بیس پر ہندوستانی عوام کی غربت کے خاتمے کے لیے اشتراکیت کو ہی واحد راستہ مانتے تھے۔ سوشلزم یا پھر اشتراکیت واحد نظریہ ہے جو ہندوستانی عوام کی غربت کے خاتمے کے لیے کارگر ثابت ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ کوئی ایسا نظریہ نہیں ہے جو ہندوستان کی غربت کو دور کر سکے۔ تو اس طرح نہرو نے اس ڈیموکریٹک سوشلزم کے تحت ہندوستان کی غربت کے خاتمے کے لیے نئے نئے منصوبے بنائے اور اس میں کامیابی حاصل کی۔ اس لیے انہوں نے جمہوری اشتراکی طریقوں کو سماجی تبدیلی کے لیے استعمال کیا۔ وہ اشتراکیت کو صرف معاشی تعمیر نو کا ایک فارمولہ نہیں بلکہ اسے زندگی کا ایک فلسفہ سمجھتے تھے۔ 1929 میں کانگریس کے لاہور اجلاس میں انہوں نے کہا تھا کہ وہ ایک اشتراکی اور جمہوریت پسند ہیں اور وہ اس نظام میں یقین نہیں رکھتے جو صنعت کے جدید بادشاہوں کو پیدا کرتا ہو۔ وہ سرمایہ داریت کو پسند نہیں کرتے تھے اور کمیونزم کو بھی جو ہے نا پسند نہیں کرتے تھے، کیونکہ دونوں نظریات اس طرح کے ہیں کہ تشدد کا ماحول پیدا کرتے ہیں۔ لیکن اشتراکیت سے دونوں یعنی کہ سوشلزم میں
जो है ना दोनों तरह के नज़रियात पाए जाने की वजह से वो जमहूरी इश्तिराकियत को अपनाते हुए हिंदुस्तान की गुर्बत को दूर करने के लिए अपनाए। इसलिए वो माशी तरक्की के साथ साथ इनफरादी आज़ादी के भी हामी थे। इसीलिए उन्होंने मुकम्मल ममलिकती मिल्कियत के बजाय मखलूत माशी निज़ाम का तसव्वुर पेश किया। मखलूत माशी निज़ाम यानी कि ऐसा माशी निज़ाम जिसमें जो है ना हुकूमती इदारे भी रहेंगे और खानगी इदारे भी रहेंगे और उन पर कंट्रोल हुकूमत का रहेगा। मेन सोशलिज़म क्या है? यानी कि सोशलिज़म से मुराद सरमायादारी निज़ाम की खुसूसियात और कम्युनिज़म की खुसूसियात भी मौजूद है, दोनों की खुसूसियात मौजूद रहेंगे। इश्तिराकियत सरमायादारी निज़ाम यानी कि सोशलिज़म कहलाता है। यानी कि यहाँ पर हुकूमत जो है ना ममलिकत की ज़रूरत के मुताबिक खानगियाने के तौर पर ज़रूरत के हिसाब से खानगियाने का काम करेंगी हुकूमत। और जो पब्लिक प्राइवेट रेगुलेट प्राइवेट सेक्टर दूसरी खानगी मिल्कियत जैसे सनत, तिजारत और माशी सरगर्मियाँ हैं वो प्राइवेटाइजेशन यानी कि प्राइवेट खानगी अफराद के हाथों में रहेंगी। ज़रूरत पड़ने पर हुकूमत इनको अपने मिल्कियत में शामिल कर ले सकती है। इस तरह से पूरा कंट्रोल हुकूमत के निगरानी में होता है। जो ममलिकती कंट्रोल व निगरानी में काम करते हुए मुल्क की माशी तरक्की में अपना हिस्सा अदा करें। इस तरह नेहरू की फिक्री क़ियादत की वजह से ही 1955 ईस्वी में कांग्रेस पार्टी ने अवधि इजलास में इश्तिराकी तर्ज के समाज को और 1963 ईस्वी के भुवनेश्वर इजलास में जमहूरी इश्तिराकियत को अपना मकसद बनाया। एक अमली सियासतदान के तौर पर नेहरू इस बात को जान गए थे कि हिंदुस्तान में ज़मीनी इस्लाहात के बग़ैर माशी तरक्की मुमकिन नहीं है। इसलिए वो फाजिल ज़मीन को बेज़मीन किसानों में तकसीम के हक़ में थे। इसी तरह इमदाद बाहमी काश्त के ज़रिए ज़रई पैदावार में इजाफ़े के हामी थे। तो इस तरह बेज़मीन किसानों में ज़मीन की तकसीम, ज़मीनी इस्लाहात के ज़रिए जो है ना गरीबों में माशी तरक्की के लिए बेज़मीन किसानों को ज़मीन की तकसीम अमल में लाए, पैदावारी ज़राए को बढ़ावा देने के लिए, तरक्की देने के लिए ज़मीन तकसीम किए और 5 साला मंसूबे के ज़रिए जो है ना हर एक शोबे को जो है ना 5 साल अहमियत देते हुए उसमें तरक्की करने के लिए उसमें नए पॉलिसीज़ लाए और नए टेक्नोलॉजी के ज़रिए 5 साला मंसूबे के तौर पर क़ायम करते हुए मुल्क की तरक्की के लिए जो है ना अहम रोल अदा किया। इस तरह से इन्हीं की सोच की वजह से हिंदुस्तान एक सोशलिस्ट कंट्री यानी कि 42 अमेंडमेंट बिल 1976 में सवरन डेमोक्रेटिक रिपब्लिक के तौर पर हिंदुस्तान जमहूरी इश्तिराकी मुल्क जो है ना इन्हीं की नज़रियात के वजह से जो है ना हिंदुस्तान एक जमहूरी इश्तिराकी मुल्क बना, जिसकी वजह से 42वीं तरमीम 1976 में हिंदुस्तान एक सवरन डेमोक्रेटिक रिपब्लिक के तौर पर अपना खिदमत अंजाम दे रहा है, जिसके बेस पर नेहरू के नज़रियात हैं जो एक हिंदुस्तानी मुल्क को एक तरक्की की राह में, हिंदुस्तान के माहौल में जो गुर्बत का ख़ात्मा सोशलिज़म के ज़रिए ही जो रहनुमायाना उसूल रहने दीजिए, इस तरह से हर वेलफेयर स्टेट बनाने के लिए नेहरू ने जमहूरी इश्तिराकियत के नज़रिए को अपनाते हुए एक अहम फ़िक्र
ہندوستانیوں کو دی، جو آج ہندوستان ایک ترقی یافتہ ملک کی سمت میں ہے۔